سیاہی بن جاوے اگر سمندر سیاہی دریائی نا سمندر کیوں لے کلمات ربی تاکہ پروردگار دے کلمات کو لکھا بن جائے لنفذ البحر قبل ان تنفذ کلمات ربی سمندر دی سیاہی مکوے سی سمندر محمد میں کو وحی آن دیئے اللہ تعالیٰ اوے جڑا ہے کہ میں نہیں والے والے سمجھا دی بھی گل ہاں تو اے نگلا شور فمن کان یرجو لقاء ربہ جڑا بندہ یہ چاہتے جو میری قیامت والے دیہاڑے رب نال ملاقات ہو جائے وہ کیا کرے میاں صاحباں فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا وہ صالح عمل کرے تے اپنے رب دی عبادت وچ کہیں کوئی شریک نہ کرے ہیں باقی جائیں میاں صاحب حسین بسی میں پڑھ ہی آوے گا موسر شہر ہے آیتاں دہرائیں حسین پتہ نہیں کون بیٹھے میرے سامنے تو کون کیا ہے ایک واری دو واری لوگ چونکے ہیں یہ سر کچھ دعوت فکر کر رہے ہیں جو سمندر دی سیاہی بن ونجے اللہ دے کلمات نہیں لکھیندے جڑے تا اتھاں ہن او اتھاں نہ ناسن او عرش تے ہوسن جڑے تا آگے نہیں آئے انہاں دا قدم پر کچھ نہیں بگاڑ سکدا تے بھاویں او جیا بیا سمندر سیاہی جو بناں باقی میرے کلمے نہیں مکدے جے میں گویاں شروع تھی گن بازار وچ کیڑے کلمات ہوسن جڑے سمندراں دی سیاہی تو نہیں مکدے پر لوگ یہاں چیمے گوئیاں شروع کی تھے میں نے لکھی جواب تیرے اون امام لیتے جڑا اون ایرے ظاہر اچ پانچ سال دا
والے سمجھ گئے ہو یہ بات سے والے ہو ہیں تیرا پنجواں امام حسن رام رام پنجواں امام ہوں لوگ جی میں کوئی وہ کہڑے کلم میں اس نے یار قرآن ہی سیاہی نال لکھی جی میں وہ کہڑے کلم جو سمندر کی سیاہی بڑے تو بات نہیں لکھی دے میں کو عباس دے علم دی قسم ہے اونی کول وڈی قسم میرے کول کوئی نہیں میرے پنجواں امام اپنے سینے توحید گنجی نظر اشارہ کر کے فرمایا ایو الناس نحن الکلمات اللتی لا تستقصى فضائلنا اللہ دی قسم اللہ دے او کلمے جڑے سمندر دی سیاہی نال نہیں لکھی دے او سا 14 ہے چاہیے سوال میں اشارت گزر گیا میں گال کر کے جو سلام بہلو کا حسین تکیتن حسین ہر کہیں کو جواب نہیں دیتا چار موقع آئے جنہیں نال حسین دے سر گفتگو بھی کیتی ہے سلام دا جواب بھی دیتے ایک تو سن بیٹھے ہو نا وہ کن سرین والا راہ دل نہیں پہ چاہتا اندر نال حسین بولیا ہی سہی چلو جی ہوں آئے ہو نیزے دے تھلے آ کے حسین کو آخیا آسرا ماشاءاللہ جی میں کو کلمہ پڑھا حسین اور راہب کو ہاں عیسائی کلمہ پڑھا چھوڑا تے وقت جے تئی زندہ رہیا سردار شاہ کوئی جو مسلمان کو ٹکریا نا آ سارا مسلمان پھرا سینے تے تلی مار کے آتا نہو انی ہٹ جاؤ میرے رستے کنو انا مسلم الحسین میں حسین دا مسلمان اختہاری ہو تے بیان مقام تے رضا سائیں ایک بندہ ہے جو نام ہے حارث بن وقیدہ یاد رہا سی حارث بن وقیدہ اومیہ سجاد نیٹھے قرآن پڑھ دیں مولا کو مومنی ہا علی والی ہا دل تے چوٹی لگی اس حسین دی شہادت دی تے دل چ سوچس ادھے ازان نام ہاؤ لائے لیا اثر کو حاضر راس شریف میں نام نال رہاں گا آخر ملون جڑے پہرے دار انسان سے ناراض ہوں میں حسین دا سر چورا کے انسان چورا کے ایدن نانے کو مدینے لے آسا جو ہاں یہ بچڑے دی امانہ سوال ایمیا صاحب دل لے چھ سوچے میں آئے ارشاد اکبر دے بابے دی آنکھ پھری ہے حکر مار کے سانا دے یا ابنا وقید اللہ تفال ما ورد تفی نفسک او وقید دا پترا جڑا کوئی دل سجے دا کھڑے ہی دو تے عمل نہ کری ارادے پچھلے محلے دے جڑے کھڑے ہو میں مسئلہ کہتے ہیں جیو کتنے موقع تھی گئے چونکہ اجا حسین سفر ہی کرنا وقت ہی گزارنے ہم پتہ نہیں کہہ کو قرآن سنا ہونا تو جو مومن سارے چورا گندا یہ ساری چیزاں رہ گئی
تریجی مثال میں مدر میں کہا دن حضرت لجڑا او راہب بال بک کالا اور اتھا مجھے علمی دیانت داری دا چمدی زیر حسین خان تقاضائی میں ہے جو میں حقیقت پڑھا بعض علماء دینے کوئی راہب آ بعض دینے اوہو ہا جے کو حسین سات پتر لیتے ہیں اچھا ہن اتفاق دی گل ہے بال بکچ شامی داخل ہیں حسین کا ظہور شاہ سردار شاہ پڑھدا ہی سورہ کہف تے ربی چونکہ او پتراں دے بعد مسلمان تھی گیا چھت تے قرآن بیٹھا پڑھدا بس اوہی آیت پڑھی ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا تے حسین دا ساری سامنے آ گئے اللہ حسین دے سر اکھ کھولیے فرمیدن یا قاری القرآن قصتی عجب و عمہم اور قرآن دا قاری اکھ کھولا انہیں دا قصہ عجیب ہے یا میرا قصہ عجیب ہے ہزار اشرفیاں دیتیاں سونے دی ہوندی اشرفی کتنی ہزار اشرفی جو اے سار راتی میں کلے ہو میں ساری تفصیل نہیں کھا پڑتا وہ سویرے ایک پتر کٹھو سا پتر کو آکھے دیتا ہی حسین ہاں ونج حسین دا صدقہ میں حسین دا سر نیڑے بنا توں ونج تے بابا بندے تھا کیا کرنا پتر کچھ سر لایا سا کپڑے چ لیٹ کے لے دیتے انہیں کھولے بد کو نہ کر گیا ہے غداری کی تھی سالا سر دے بیا کچھ پتہ نہیں یار میں جنگل کھڑا پڑتا ہے آبادی بیا پتر تریجا چوتھا پنجواں چھواں ستواں ہوں اپنے ایویں ہاتھ ہے گوسا کھڑا ملتا ارے ہائے ہانی چو سخت کاش میں ہمیں میں دیتا ونڈارا دے کے رہے ہو میں دیتا سکے ادھے کاش جدا حسین بچڑے دیتا پیا میں کم ظرفی نہ کر رہا جانتے ہو نا پہلے رسول کو گیا اور یہ تو سوچنی کفر ہے جو رسول بچڑے نہ دے سکتا پوری اولاد آدم دے برابر دے سکتا لیکن رضم یہاں دیتے نہیں کیوں رسول دی شان بالمومنین رعوف الرحیم رسول رحیم ہی ہے رعوف ہی ہے مگر مومن کی دے اے ہا عیسائی کھڑے ہوئے نا وہ ٹھیک کھڑے ہیں ہاتھ چامنے تک تکلیف ہے اے عیسائی آ رسول سوچے جو نقل میں نہیں پڑھتا کیوں رے ماں اتنے لے کے آتے تیرے مقدر اس کوئی نہیں مایوس تھی کہ باہر نکلے کو حسین مل گئے حسین تو مذہب پوچھتا ہی نہیں ساری بات نہیں دہراونا چاہتا مایوس کیوں آتا پہ میں لانے دل دربار چوں
اگے میں گل ہے عقل دا علاج کر چھوٹی جی عدالت وچ ونجی دے وکیل دا بندوبست کرے دے کہ تو شہنشاہ کونین دے عدالت وچ گئے میں تو مسافر ہاں نہ میرا کوئی وکیل سو ہے نہ میرے کول کش دے ون دی ہے کہ تے کو پتہ کوئی نہیں جدا کوئی وکیل نہ ہوے اوندا وکیل حسین ہو جائے اپنے عدالت حسین پیار دے اپنی روایت ثابت کرے جو کوئی سوال اتو خالی گیا ہوئے جو نہیں گیا تو میرے موقع سے جرم رسول مسلم آ کے آگے حسین تو ہی حکومت الہیہ دا سرکاری وکیل ہے تائیں کو زیادہ بہتر کون جان دے این عدالت دے اتے ہی ایک عدالت ہے او نہیں چاہتا ہے میں بھی آدھا چاہتا تھا بڑے دور دور تو لوگ آئے بیٹھن کچھ موتی جھولی پا بجن بس وجہ اللہ دے بچڑے دے چہرے دی رنگت بدلی ہے پر میں نے بات جناب والا یہ تو پتا ہو سی نا جو کچھ اختیار سرکاری وکیل دے ذاتی بھی ہوں دے میں اپنے اختیار دے تال ایک پتر دے دیتے حسین میں تے کوئی دسیا نہیں ان دی مقدر اچ کوئی نہیں میں نور دے دیتے حسین لوہے محفوظ تا پڑھ میں ترائے دے دیتے حسین تقدیر نہیں چاہتی میں چار دے دیتے حسین اللہ گلو دا پوچھ میں پانچ دے دیتے حسین تھی کیا گئی میں چھ دے دیتے جلے ستویں دے گئے رہبا دے بس مالا بڑھے انہیں حسین کیا آکھے غزنفر انہیں جملے دا زامن رضا تھا جڑے آپ پڑھے جڑا میں کنو رٹ کے تے بس آپ کو جر مثال علاوے میں ہوں دا زامن نہیں ہیں حسین آدھے کاش میرے کرم دے سمندر چ وٹائی ماری میرے جود دے سمندر اختلافوں میں پیدا کی تھی کہ جھولی یہ نہیں چھوٹی آج تو چپ رہن دا قیامت علی نے آڑے آدم دی اولاد ایک پاسے آوے ہاں میرے نتے پدر ایک پاسے آوے گال ہون میں مذہب کازم یاد کھڑا کریں دے راہب جو کاش ہون جارے کمزر فی نہ کرنا ہا ہانی جو ست ہون کیا کرنا میں نے کہی اکبر دے بابے دے سرک کھولی ہے تو میں راضی ہاں میرا نانے راضی ہے میرا بابے راضی ہے میں نے سر دے میں کو نہیں پتا میرے سامنے تو سب کیا کیا دہایا ہوئے حسین آدھے میں دہا سار بابا سے دے لے میں راضی ہاں میں تو ویندہ بھی ہاں اے پتران دیا لا شانال سر رکھ دا بانج یا حسین آدھا بانج اٹھ دے آسن زندہ تھی گئے آج تک لاہور شاہ سردار شاہ
اج تک کریم بادشاہ ان دی نسل موجود ہے جڑے حسینی بامن سمجھدے تے گل تے چھری دا نشان ہوندے اج تک. میں حسین دی عزت کرا میں ایک واری نہیں کوئی 50 واری حسین خان شمس خود ڈٹھن ایویں نشان ہوندے جو میں کہیں چھری نال پٹھا ہو گئے 1400 سال گزر گئے اج نشان ہے تے سر چوائے انہیں باہمنا دا حسینی باہمنا دا گھوڑا سوائے فاطمی تے ہاشمی دے کہیں دے گھروں گھا نہیں کھاندا. نہیں پلے بھائی تالے انہاں باہمنا دا گھوڑا تجربہ کر کے نٹھے فاطمی تے کہندے کرو پھاسی یا ہاشمی تے کرو تریجے کہندے کرو کھاندا نہیں. میں حسین دی گال نہیں کیتی ہوئے چودہ سو سال بعد حسینی باہمن دے گھوڑے دی گال کیتی ہے اور جہاں دے باہمن دے گھوڑے کو غیب دا پتا ہے اللہ جانے حسین کیا جانتا ہے. فقط بس کافی ہے تھکن کا بہانا تو میں کرا مگر میں تو نہیں کی کھڑا نہ میں کہنا ہی مالک نال لما خرامی کی ہاں یہ چاہتا تیری جھولی زیادہ تو زیادہ کچھ پہ جائے سر چاہ چوتھی مثال میں سب شہر شام دیے میں ارشاد یعقوب بن اسحاق بصری بندے کا نام ہے شام چائے یہ میرے رہی جس سے لوگ بھجتے پہ دوڑے پہ شام کو روکے لوگ کہڑے پاس کو بھجتے انہوں نے موجہ تھی گئے کیا ہے کٹیا ہوا سر پڑھتا قرآن ہے پتا نہیں میرے سامنے کیا بیٹھا کٹیا ہوا سر پڑھتا قرآن ہے یا کو بھی دوڑے جڑے نے پہنچے نا یہ آخری نو آئے تو کیا پڑھتا ہا ہو سکے العظمت للہ علم غیب تو میں نہیں رکھتا جو میرے سامنے کون کیا ہے لیکن جن کی ماں دل کی تاثیریں گھر کو بے سوچ مننا اور بہت کچھ پیشی ہے آپ حسین نے رستے سے پہنچے ممن کا میں یرجو لکھا عرب بے ہی فل یامل عمل صالحا ہن بلا یشرک بے عبادت رب ہی آخدا جڑا رب نال ملنا چاہتے عمل صالح کرے اپنے رب دی عبادت شریک ہی کہیں کو نہ کرے اور میں دعا کرائے میں آدھا تھا ہاں جملہ ہاں اللہ کرے چلو بھی نہ تو کوئی ادھ بجا چتھائی خریدار نکلا میں ہوں یعقوب بصری دل چ کھڑا سوچے دے یہ جی آیت سنی اس نا حسین کرو ادھے حل لکھا اور رب سیاد یارت
ਮਤਲਬ ਇਹਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੀ ਕਦੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਸੀ? ਜ਼ਿਆਰਤ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਰੱਬ ਦੀ ਕੋਈ ਬਈ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਸੀ? ਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਸੁਣੇ ਨਾ ਖੜੇ ਮੈਂ, ਰੱਬ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਚ ਕਹੀਂ ਕੋਈ ਸ਼ਰੀਕ ਨਾ ਕਰੋ। ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਦਾ ਖਿਲਾਫ ਜ਼ਮਾਨਤ ਵਿੱਚ ਪਕੜੀ ਖੜਾ। ਹਾਂ ਹੁਣ ਇਹ ਸ਼ਜਰੇ ਹੀ ਉਭੇਰਾ ਸੰਚੇ ਰਹਿੰਦੇ। ਹਾਂ ਕਿੱਥਾਂ ਰਾਤ ਬਣਨੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿੱਥਾਂ ਦੁਪਹਿਰ ਥੇਵਣ। ਹਾਂ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣੇ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਸੀ ਤੇ ਦਿਲ ਚ ਯਾਕੂਬ ਖੜਾ ਸੋਚੇ ਦੇ, ਇਹ ਆਦੇ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਤ ਤੇ ਸ਼ਰੀਕ ਕਹੀਂ ਕੋ ਨਾ ਕਰੋ। ਆਦਮ ਕੋ ਨੂੰ ਈ ਵੇਲੇ ਤਾਈ ਕੋਈ ਸਰ ਬੋਲਿਆ ਕੋਈ ਨੀ, ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਵਧਾ ਪੜਦੇ। ਯਾਕੂਬ ਆਦੇ ਕੋਈ ਮੈਂ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੇ, ਹਾਜ਼ਾ ਅਰੀ ਹੁਨ ਹਰੀ ਹੁਨ ਆਈ ਯੋ ਬਦ, ਉਹਦੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਮੁਫਤੀ ਇਹ ਫਤਵਾ ਦਿੰਦੇ, ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਤਾਂ ਇਹ ਆਪ ਹੈ। ਯਾਕੂਬ ਬਸਰ ਖੜਾ ਦੇ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਤਾਂ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਤਾਂ ਆਓਗੇ। ਵਲੌਲ ਅਲ ਖੌਫ ਮਿਨ ਸੁਯੂਫ ਯਜ਼ੀਦ ਲਸਜਤੁ ਲਹਾਜ਼ਰ ਰਾਸ ਅਲ ਮੁਨੀਰ। ਮਨ ਨਾ ਸਮਝਾ ਨਾ ਜਲਦੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ। ਆ ਦੇਖੀ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਫੌਜ ਦੀਆਂ ਤਲਵਾਰੀ ਦਾ ਡਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਹੀ ਨੂਰਾਨੀ ਸਰ ਕੋ ਸਜਦਾ ਕਰਾਂ। ਆਖਿਆ ਕੈਸ਼ ਲਸਜਤੋ ਲਹਾਜ਼ਰ ਰਾਸ ਅਲ ਮੁਨੀਰ, ਮੁਨੀਰ ਤੋਂ ਸਮਝੋ ਨਾ ਨੂਰਾਨੀ, ਮੈਂ ਨੂਰਾਨੀ ਸਰ ਤੋਂ ਸਜਦਾ ਕਰਾਂ। ਹਾਂ ਸੁਲਤਾਨ ਕਰਬਲਾ ਅੱਖ ਖੋਲੀਏ ਯਾਕੂਬ ਦੇ ਪਾਸੇ ਰਹਿ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਕਹੀ ਯਾ ਜ਼ਲ ਕਲਬ ਅਲ ਮੁਨੀਰ, ਉਹ ਨੂਰਾਨੀ ਦਿਲ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਬੰਦਾ ਥੋੜੀ ਜੀ ਤਰਮੀਮ ਕਰ। ਅਸਜੂਦੁ ਲਿਲਾਹਿ ਵਤਾਅਤੁ ਲਲਾ, ਸਜਦਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਕਰ, ਇਤਾਅਤ ਮੇਰੀ ਕਰ। ਆਦਮ ਤੂੰ ਫੈ ਜਾਣਾ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਫੈ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨੂਰੀਆਂ ਹੈ ਤੇ ਮਰਦੀ ਨਾਲ ਨੀ ਨੇ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਆ ਕੇ ਕਰੋ ਏ। ਹੈ ਫਸਾ ਜਾਦਾ ਮਲਾਇਕ ਕੁੱਲੋ, ਸਾਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਕੀਤਾ ਇਲਾ ਇਬਲੀਸ, ਠੀਕ ਹੈ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕੀਤਾ? ਅਬਾ ਬਸ ਤੱਕ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਕਾਂ ਨਾ ਮਿਲ ਕਾਫਰੀ, ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਖਰੀਦਦਾਰ ਲੱਭਣ
اللہ دے ہوں انکار کیتا واستکبر تکبر کیتا وکانا من الکافرین ہا جو کافراں وچوں میں آ گیا تیرے سر تے ڈب گئی واللہ تیرے سر تے ڈب گئی ہیں اوے آدم تا جا ہن پیا بن دے اللہ دے ہا جو کافراں چوں مننا کوسی کچھ کافر آدم تو پہلے ہی ہن بس کر ہاں ملو بار ہی شامل میں کروں آہ اللہ اکبر اتھائیں حسنین خان ایک تلی اچھو امام دا فرمان آگئے سامنے سنائی جو میاں صاحب جنہ آدم دا میاں سجاد سجدہ کیتا وہ مقرب بن گئے تے جین نہ کیتا شیطان بن گیا اجا تے بٹے پہ لگ دن آج جی ہے نا چپ کیوں کر گئے ہو کتنا لگ دن یہ نا حج تو مرے لے بچے اچھا ایمان اللہ سا رضا سے اس میں شیطان آپ کھڑے تھے شیطان دیا شفیع کھڑے میں آ گیا جڑا تو میں تھا شیطان نہیں شیطان دیا شفیع ہاں بٹے شفیع کو مرے اندر لگ دے اصل کو پہ جدہ شبیہ دی توہین اصل دی توہین ہے تو شبیہ کو جھکنا ہی دا اصل دی بڑی ہے میں اپنا جو ہاں گردہ کھڑے ہاں میں نے لکھا ہے تو اللہ اچھو امام فرمائیں دے اور ذہنے رکھ گئے جڑے جھکیں مقرب جڑا آکھڑے انکار کی تس شیطان میں نے مولا رضا دے مثل المومنین فی قبولہم ولایت امیر المومنین کمثل الملائکت بسجود لآدم مثل الذين انكروا ولاية امير المؤمنين كمثل ابليس في انكاره بالسجود لآدم فرمائندے جے میرے بابے علی دی ولایت دا اقرار کیتے اون دی مثال اون فرشتے جئیے جنہ آدم کو سجدہ کیتے جنہ علی دی ولایت دا انکار کیتے انہاں دی مثالوں شیطان دی ہے جے آدم دا سجدہ نہیں کیتا ظہور شاہ اقرار ولایت دنائے سجدہ نہیں پڑے گئی اے سر تو ڈب گئی گئی علی دی ولایت دے اقرار دنائے سجدہ اور پوچھ اپنے شیعہ مولوی کنوں جو نماز ایک سجدہ آ سکتے یا نہ نعرے موقع
अच्छा शैतान को फरिश्ते ने महफिल चूं क्यों मार का कट छोड़ा हजार साल उम्र है आदम दी कितनी हजार साल आदम दुनिया तो टुर गया ये मैं छड़ा शिया किताबां च नहीं बिरादरां ने अहले सुन्नत दी किताबां च ना लिखावा जबान कटवावा आदम दे मरण दी मैं मजर काफी अरसा बाद अल्लाह पाक है अमलूना 6 लाख साल मेरी इबादत की थी अभी मेरे नायब दे हिप सजदे दे पिछू बन जाई हैं 6 लाख साल दी अदे बस मालिक क्या करा बदनसीबी दे कोई इलाज है हुन तू मेरी तौबे कबूल ना करे से अल्लाह दे क्यों ना करे सा मैं रहमान नहीं मैं रहीम नहीं इलाज मैं दसेगा तौबा कबूल है क्या उस जद ने कब्र है आदम आदम दे कब्र दा सजदा कर आ जा حدیث نہیں پڑھی اس جو دلے قبر آدم اغفر زمبک اقبل توبتک آدم دی قبر دا سجدہ کر تیرے گناہی معاف تیری توبہ قبول انی لا ما سجدتو لے آدم کیفا سجدتو لے میں دادی ادھے جین لے آدم کو سجدہ کیتا نم ہون ان دی قبر دے بوت دا سجدہ کی میں کرا بس میں بیان دیتے سمیٹ سچیندہ رہی اگلے سال تائیں فضائل دی آخری مجلس راج بس اگلے سال شروع تھی سی اوتے سوچیں اللہ دے قبر دا سجدہ کر گناہ معاف ادے بت کو جھکا تکو اجے حقیقت دا پتہ نہیں لگا اللہ دے نائب دی قبر کو جھکنا اللہ دا مذہب انہی قبر کو بت سمجھنا شیطان دا مذہب خوش رہو آباد رہو مالا تو سارے دی عبادت قبول کرے میں زیادہ پڑھ کے دم تھوڑا جگہ پڑھنے یہ سوچ کے دو جملے سونگن اگلے سال وہ روسی جڑا ہو سی میں تفصیل دا وقت ہی نہیں اشارے کرے نا اکھی نبضو آپ کر آگے نہیں جلے مقدر چہے جتنا عباس دا نا آوے تصور تھیں دے جلالت دا حیبت دا ایمے نا آخر اپنے وقت دا علی جو ہا
لیکن یہ جلالیاں والا عباس ہی میں علم زمانہ تل کھڑا تھا کچھ موقع تے ڈھائی مار کے رونے. اللہ کرے میں آپ سکا تے رب کرے تو سمجھ سکے. میں کہا کہ فضل دا بابا کچھ موقع تے ڈھائی مار کے رونے چھڑا ڈھائی نہیں سی ماریا جھن جھن پوندا شخوانا رہو. پہلا موقع 28 رجب دی رات تھا جدا علی دی دھی دا قدم باہر آئے نا عباس دی جان بس میرے کو چھڑی دعا دے گی تے جو رب کرے تم کہیں میں غم وچ کدے نہ رو میں ہیں. دوجا موقع مطلب اللہ مضامن کہ جی تھوڑا جی شک ہوئی قرآن چاہیے ممبر تے کہنا میں قرآن سر تے رکھتا اللہ ہاتھ وچ پکڑے نا. دوجے موقع تے جھانی مرے تے جھانی جھانی پوندے کڈا جنا کربلا جو حسین قاسم دا نکاح پڑھن لگے میں آخری ہاں تک سمجھ آئی ہے جب اللہ اکبر جی جی مکان جی اللہ کیونکہ حسن دے یتیم دے نکاح دے ایک گواہ عباس ہے ایک اون ہے حیدر کرار دے جعفر تیار دیا نسل گواہ ہیں. مکانی آو حسین نکاح شروع کیتے جھا نکل دیئے اچھا جو بولے ہیں نا عباس میلہ تے آواز میں دیا ہی 900,000 شامی پریشان ہیں عباس وین کر کے کیوں رو دے حسین دے سر دے پیرہ دے سر ہی مرے دے ادھے حل من عریسن یتشہت بے دمے ہی بعد ساعت من الزواج ادھے ہائے اکبر دا بابا کوئی بیا گھوٹی ہے جڑا شادی دے ایک گھنٹہ بعد چننا پائے ونجے ہور نکاح بیٹھا پڑتے ہیں گھنٹے بعد میدان چن کتاب ہے جنہیں الاسدیون والنیاحہ 1400 سال بنی اسد کی ہو جی آزاداری کیتی ہے یہ ان کتاب لکھا ہوئے ان کا ایک جملہ سنا وا اندر میں پڑھے ہوائے بہار پر ریکھا لے سا داہویں دی رات بنی اسد دیا عورتاں لوئی مہندی دے تھال چند جڑے کربلا گئے ہو قاسم دا حجرہ عروسی اج موجود اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر تھال رکھ دین حجرہ عروسی اچ تو بعد چونکہ بھین ترامے دا خیمہ کٹھا نہیں کیتا ہے بل آن دی امری دے خیمے دے باہر اور تو آخر دن تے چونکہ کتاباں دی عربی پئی ہے بولن والی پئی ہے اپنی زبان وچ حق نال مل دین ست ول مظلوما گومی جینا بل حنائل مبلول خذبی کف ابن الحسن سین داہی دی رات تیرے کول مہندی ہائی پانی کوئی نہ اسا لوئی لوئی مہندی چاہے ہوئے قاسم گمے دلا اٹھی حسن دے یتیم
اللہ اکبر. ہاں اچھا مر تا نہ ویسے تے جے اوے مصائب وچ موت آ جاوے ایک نوں دی شہادت کیڑی ہے ہاں مر رکھے نکاح حسین پڑ گئی تے قاسم دا ہاتھ پکڑی آئے کڑی شان کبرا دے خیمے حسین باہر ٹرے اجا قاسم باہدا پیا شامیا دی حق لائی حال میں لیل براز حسین کوئی بھی آئے تو بھیج قاسم اچھے ادے چاچے دی بچڑی ہن ملاقات قیامت والے دے آئے اور قیامت تو پہلے ملاقات نہیں آستین پھاڑیے آدھے ہر کوئی پورے کفن چاسی جیرے غریب دی آستین نہ ہوئے چاچے کا بچنا احسان کی ٹکڑا فاڑے نا کچھ مت احسان کی ہاں کبرا دی میں رات سنے بابا پھپھی زینب کو آتا بیٹھا جو چادر لٹیج ہوئے شامیا چادر کھس گرنی میں ٹکڑا لکا کے رکھسا استر بہا وجہی لال چہرے دا پردہ کرے سا پچ گیا میں مر جا میں بانی مجلس میں اگر کتاب والے لفظ پڑھا یا خود مر بے سو یا میں کمار چھڑے سو جو شمر حرام زاد ایک اپنا کھسا کی میں ہے لیکن میں نہ سینہ ہی پڑھ دے چکے دا شامی کتا کھجا حسین دی ہاتھ جوڑ کے آجے یا شیخ لا قیمت لا اندی تا کوئی قیمت ہی کوئی نہیں
بچا سکتی تو چاہ کھل کمرہ دوڑی ہے بھائی جو چاہا زینب آکھے ہر پاسے بھائی روکیا دے پھپھی اممہ میں دے سوہاگ دے